بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ میرے محترم سامعین، ایک دوست نے شرعی مسئلہ پوچھا ہے کہ کیا نابالغ بچے بے وضو قرآن مجید کو چھو سکتے ہیں؟ میرے محترم سامعین، اس شرعی مسئلہ کا جواب خوب توجہ سے سماعت فرما لیجئے۔ نابالغ بچے جو قرآن مجید پڑھتے ہیں، ان کو عادت ڈلوائی جائے کہ باوضو قرآن پاک چھوئیں، قرآن پاک کو وضو کی حالت میں ہاتھ لگائیں، لیکن اس بارے میں ان پر سختی نہ کی جائے۔ وہ بے وضو بھی قرآن پاک چھو سکتے ہیں، وضو کے بغیر بھی قرآن پاک کو ہاتھ لگا سکتے ہیں، کیونکہ وہ ابھی تک شریعت کے کامل مکلف نہیں ہے۔ اس لیے سختی نہ کی جائے، لیکن عادت ڈلوائی جائے کہ بچے بھی قرآن پاک کو وضو کی حالت میں چھوئیں۔ اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔